بزمِ رضا اسماعیلی چینل کے ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا صفیعنا یوم الجزاء۔ بزم رضا اسماعیلی چینل میں آپ کا بہت بہت خوش آمدید کہتے ہیں، امید ہے آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال: ایک صاحب نے وہابی کے جنازے کی نماز پڑھی، ایسے شخص کے لیے کیا حکم ہے؟ سیدی اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، وہابی، رافضی، قادیانی وغیرہ کفار مرتدین جنازے کی نماز انہیں ایسا کافر جانتے ہوئے پڑھنا کفر ہے۔ بحوالہ الملفوظ شریف، صفحہ نمبر 150، روم۔